أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين محترم حاضرين كرام قصص الأنبياء أنبياء كرام کی قصے اس کا یہ دوسرا پارٹ ہے پہلے پارٹ میں حضرت آدم علیہ السلام کے متعلق گفتگو کی گئی تھی اور شروع میں یہ ذکر کیا گیا تھا کہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کے واقعات پڑھنے کے فوائد کیا ہیں اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کے زندگی کے وہ واقعات بتائے گئے تھے جو جنت میں گزرے تھے یعنی جنت میں جب تک تھے ان کی پیدائش کیسے ہوئی اللہ رب العالمین نے کیسے ان کو پیدا کیا اس کے بعد کیسے ان کو عزت بخشی اور پھر ایک گناہ کی وجہ سے کس طریقے سے ان کو جنت سے نکالا گیا آج انشاءاللہ حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں آ کر کے کیا کیا اور کیسے دنیا میں آئے اس کے متعلق جو بھی قرآن کریم اور احادیث صحیحہ کے اندر تفصیلات موجود ہیں انشاءاللہ اس کے روشنی میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھی جائیں گی حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ رب العالمین نے جنت سے اتارا تو علماء کرام کے درمیان اختلاف ہے کہ کہاں اتارا اور کیسے اتارا بعض علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جب حضرت آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی وہ درخت کا پھل کھانے والی غلطی جس درخت کے پھل کو کھانے سے اللہ رب العالمین نے منع کیا تھا تو اس غلطی کی وجہ سے اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بہت ساری سزائیں دی اس میں سے ایک سزا یہ تھی کہ سب سے پہلے ان کے کپڑے اتر گئے تھے جو جنت کا لباس وہ پہنے تھے جنت کے پتوں سے اپنے آپ کو چھپانے لگے تھے پھر اسی طریقے سے اس کی ایک سزا یہ بھی تھی کہ اللہ رب العالمین نے ان کو جنت سے اترنے کا حکم دیا اور پھر اسی میں ایک سزا یہ بھی تھی کہ اللہ رب العالمین نے آدم اور حوا دونوں کو ایک ساتھ نہیں اتارا بلکہ دونوں کو الگ الگ اتارا ایک کو کہیں اور ایک کو کہیں اور کہاں اتارا ایک کو اور دوسرے کو کہاں اتارا اس کے بارے میں صحیح احادیث میں کچھ موجود نہیں ہے البتہ یہ کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سری لنکا میں اتارا گیا تھا سری لنکا کے علاقے میں اور حضرت حوا فلسطین وغیرہ کے علاقے میں اتری تھی اور پھر علماء کرام یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ دونوں چلتے رہے یہاں تک کہ مکہ پہنچے اور مکہ میں جو میدان عرفات ہے جہاں پر حاجی نو ذی الحجہ کا دن گزارتے ہیں وہاں پر آ کر کے دونوں کی ملاقات ہوئی اس وجہ سے اس میدان کو میدان عرفات کہا جاتا ہے عرفہ یا عریف معنی عربی میں ہوتا ہے پہچاننا وہاں پر دونوں نے آ کر کے ایک دوسرے کو پہچانا ایک دوسرے سے ملاقات کی اس وجہ سے اس کو میدان عرفات سے تعبیر کیا گیا ہے اب یہ بات کہاں تک درست ہے کہاں تک درست نہیں ہے اس کے تعلق سے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے تاریخی روایات ہے ذکر کیا ہے علماء کرام نے میں نے بھی آپ کے سامنے ذکر کر دیا قرآن کریم میں کہیں موجود ہے ایسا نہیں ہے احادیث میں کہیں موجود ہے ایسا نہیں ہے بس علماء کرام اس چیز کو ذکر کرتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام جو اس دنیا کے اندر بھیجے گئے کس حیثیت سے بھیجے گئے
سب سے پہلی حیثیت جو آپ کی تھی وہ ابو البشر کی تھی، ابو البشر یعنی انسانوں کے باپ بنا کر کے بھیجے گئے، تمام انسانوں کے باپ، رہتی دنیا تک جتنے انسان آئیں گے سب حضرت آدم علیہ السلام کی نسل سے ہوں گے. اور دوسری حیثیت جو حضرت آدم علیہ السلام کی تھی وہ یہ کہ آپ کو نبی بنا کر کے بھیجا گیا. اب اس چیز کے اندر بھی علماء کرام کا اختلاف ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نبی تھے یا صرف انسان بنا کر کے بھیجے گئے تھے. کیونکہ نبی کو کب بھیجا جاتا ہے؟ نبی کو اس قوم کی طرف بھیجا جاتا ہے جو قوم برائی کا شکار ہو، جس کے ہاں شرک ہو، جس کے ہاں غلط کام ہوتے ہوں، ان تمام چیزوں کی اصلاح کے لیے نبی کو بھیجا جاتا ہے. حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے کوئی انسان موجود تھا ہی نہیں، لہذا نبی کو بھیجنے کا سوال کیسے پیدا ہوتا ہے؟ تو بعض علماء کرام نے اس وجہ سے کہا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نبی نہیں تھے، لیکن میں اپنے ریسرچ کے مطابق یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت آدم علیہ السلام نبی تھے. اس کے دو دلائل میرے پاس ہیں. سب سے پہلی دلیل سورہ آل عمران کی آیت نمبر 33، اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین. اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو، حضرت نوح علیہ السلام کو، ابراہیم علیہ السلام کی پوری ذریت کو اور عمران علیہ السلام کی پوری ذریت کو تمام انسانوں کے لیے منتخب کر لیا ہے. پوری دنیا والوں کے لیے اللہ رب العالمین نے ان کا انتخاب کیا، ان کو اللہ رب العالمین نے فضیلت عطا کی، ان کو اللہ رب العالمین نے شرف اور مقام عطا کیا. یہاں پر جن لوگوں کا تذکرہ ہوا ہے سب نبی ہیں. حضرت نوح علیہ السلام نبی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نبی ہیں، اور آل عمران میں یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، آل عمران کا تذکرہ ہے، اس میں وہ بھی نبی ہیں. تو نبیوں کے درمیان حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر آنا اور یہ کہنا کہ جس طرح سے ہم نے ان لوگوں کو منتخب کیا تھا، چوز کیا تھا تمام انسانوں کے اوپر حکومت کرنے کے لیے، اسی طرح سے حضرت آدم علیہ السلام کو چوز کیا ہے، تو یہ آیت یہ بتاتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نبی تھے. اب نبی تھے، نبی کیسے تھے؟ نبی کی تعریف ہم نے شروع میں کی تھی کہ نبی اس کو کہا جاتا ہے جو اللہ رب العالمین کی ایک شریعت لے کر کے آتا ہے، اللہ رب العالمین کا ایک قانون لے کر کے آتا ہے. اور حضرت آدم علیہ السلام بھی ایک قانون لے کر کے آئے تھے، کیونکہ انسان کیسے زندگی گزاریں گے؟ اللہ رب العالمین ان کو قانون عطا کیا، فرشتوں کے ذریعے سے ان کو سکھایا، جیسے حضرت جبریل علیہ السلام نے آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری باتیں سکھائیں، قرآن کریم پہنچایا، احکام سکھائے، اسی طرح سے حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے فرشتوں کے ذریعے سے بہت ساری چیزیں سکھائیں، جن میں سے کچھ کا تذکرہ انشاءاللہ آگے آئے گا. یہ پہلی دلیل ہے میری جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نبی تھے. دوسری دلیل جو ہے وہ مسند احمد کی روایت ہے، حدیث نمبر 22288، حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ میں نے پوچھا، یا نبی اللہ، اے اللہ کے نبی، ای الانبیاء کان اول، سب سے پہلے نبی کون تھے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم، سب سے پہلے نبی آدم تھے. قلت یا نبی اللہ، ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، او نبی کان آدم، کیا آدم واقعی میں نبی تھے؟ قال نعم نبی مکلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی آدم نبی تھے، نبی وہ نبی تھے، مکلم اور وہ بات کیے گئے تھے، یعنی اللہ رب العالمین نے ان سے ڈائریکٹ بات کی ہے، جس طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ رب العالمین نے ڈائریکٹ بات کی ہے، ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج کے سفر میں اللہ رب العالمین نے ڈائریکٹ بات کی ہے، اسی طرح حضرت آدم علیہ السلام سے اللہ رب العالمین نے ڈائریکٹ بات کی ہے. تو وہ ایک ایسے نبی ہے جن سے اللہ رب العالمین نے گفتگو کی ہے، خلقہ اللہ بیدہ ثم نفخ فیہ روحہ، اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا اور ان کے اندر اپنی روح ڈالی، ان کے اندر اپنی پھونک ماری. تو یہ جو روایت ہے مسند احمد کی، یہ روایت یہ بتاتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نبی تھے. لیکن اس کے باوجود پھر علماء کا اختلاف کیوں ہے؟ اگر یہ روایت ہے، موجود ہے مسند احمد کی روایت جیسا کہ میں نے ذکر کیا، پھر علماء کے اختلاف کیوں ہے؟ کیا حضرت آدم علیہ السلام نبی تھے یا نہیں تھے؟ دراصل بات یہ ہے کہ یہ جو حدیث ہے، اس حدیث کو بہت سارے علماء نے ضعیف قرار دیا اور کچھ علماء کرام نے صحیح قرار دیا ہے. تو جن علماء کرام نے ضعیف قرار دیا ہے، ضعیف قرار دینے کی وجہ سے انہوں نے کیا کہا
انہوں نے یہ کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام نبی نہیں تھے بلکہ ایک انسان کی حیثیت سے اس دنیا کے اندر مبعوث کیے گئے تھے۔ بہرحال لیکن آیت جو ہے ان اللہ اصطفى آدم، جو آیت میں نے ذکر کی تھی سورہ آل عمران کی، وہ آیت دلالت کرتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام انبیاء کرام میں سے ایک نبی تھے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں حضرت آدم علیہ السلام نے مکمل زندگی کیسے گزاری، پوری تفصیل آپ کو ملے گی نہیں، جو چیزیں ملیں گی انشاءاللہ میں اس کے بارے میں آپ سے ذکر کروں گا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، جو خطبے میں بھی آیت تلاوت کی جاتی ہے، ابھی بھی میں نے تلاوت کی ہے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، الذی خلقکم من نفس واحدہ، وہ رب جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، خلقکم من نفس واحدہ۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، آگے چل کر کے اسی آیت میں کہ ان سے ایک جان کو پیدا کیا، پھر ان سے ان کی بیوی کو پیدا کیا، اور پھر ان دونوں سے یعنی حضرت آدم سے اور حضرت حواء علیہم السلام سے اللہ رب العالمین نے رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، بہت سارے مرد اور بہت ساری عورتوں کو پیدا کیا۔ تو یہ آیت سورہ نساء کی آیت نمبر ایک ہے، پہلی آیت ہے۔ یہ آیت یہ بتاتی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بہت سارے بچے ہوئے، بہت ساری اولاد ان کی ہوئی۔ اب اہل تاریخ نے حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کے بارے میں بہت ساری باتیں کہیں، مثال کے طور پر کچھ علماء کرام نے یہ کہا ہے کہ حضرت حواء علیہ السلام 20 مرتبہ حمل سے ہوئیں اور ہر حمل میں دو بچے پیدا ہوتے تھے، لہذا ان کے 40 بچے ہوئے۔ کچھ علماء کرام نے یہ کہا کہ حضرت حواء علیہ السلام 120 مرتبہ حمل سے ہوئیں، 120 مرتبہ پریگننٹ ہوئیں اور 120 مرتبہ 240 بچے پیدا ہوئے، یعنی ایک مرتبہ میں دو بچے پیدا ہوتے ہیں تو 240 بچے پیدا ہوئے۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ والنہایہ میں، جو ان کی کتاب ہے، بڑی اہم اور بڑی عظیم الشان کتاب ہے، اس کتاب کے اندر حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات ہوئی، اس وقت آپ کی اولاد اور اولاد اولاد یعنی پوتے پڑ پوتے، یہ ایک لمبی نسل تھی، ان سب کی تعداد 400,000 تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے 400,000 اپنی نسل دیکھی، واللہ اعلم اب کتنی انہوں نے دیکھی ہے، لیکن بہرحال پوری نسل وہیں سے چلتی آ رہی ہے، سارے انسان وہیں سے چلتے آ رہے ہیں، اور حضرت آدم علیہ السلام کی عمر بھی کافی لمبی تھی، اس کا بھی ذکر انشاءاللہ آخر میں آئے گا کتنی لمبی عمر پائی ہے۔ تو اس لمبی عمر سے ہم یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہو بھی سکتا ہے کہ اتنے ان کے اولاد ہوں، لیکن یہ تاریخی روایات ہیں جن کے بارے میں ہم یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے کہ یہی بات ہے، اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں دو اولاد بڑے مشہور ہیں، ہم ان کو جانتے ہیں، قابیل اور حابیل، اور ان کا قصہ اللہ رب العالمین نے سورہ مائدہ میں ذکر کیا ہے، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں کا جو قصہ ہے وہ قصہ آپ لوگوں کو سنا دیجئے۔ وہ قصہ کیا ہے؟ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا، ان دونوں نے قربانی پیش کی، فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا، اللہ رب العالمین نے ایک کی قربانی قبول کی، وَلَمْ يَتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ، اور اللہ رب العالمین نے دوسرے کی قربانی قبول نہیں کی۔ قال انما يتقبل الله من المتقين، تو جس کی قربانی قبول کی گئی تھی اس نے یہ کہا کہ اللہ رب العالمین متقیوں کی قربانی قبول کرتا ہے۔ یہ قربانی کیوں پیش کی گئی، کیا وجہ ہوئی تھی، وہ آپ واقعات جانتے ہیں، لیکن پھر بھی میں موقع ہے اس وجہ سے اس کو دہرا دینا چاہتا ہوں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی جو اولاد ہوتی تھی اس کا یہ طریقہ یہ تھا ان کے درمیان شادی کا کہ دو بچے پیدا ہوتے تھے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی، ایک حمل سے دو بچے پیدا ہوتے تھے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی، پھر دوسرے حمل سے بھی دو بچے پیدا ہوتے تھے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی۔ تو دو حمل کے جو بچے ہوتے تھے ان میں آپس میں رشتہ ہوتا تھا، پہلے حمل کے لڑکا اور دوسرے حمل کی لڑکی، ان دونوں کی شادی ہوتی تھی، اسی طرح سے پہلے حمل کی لڑکی اور دوسرے حمل کا لڑکا، اس طرح سے ان کی شادیاں ہوا کرتی تھیں۔ قابل اور حابیل کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہونے والا تھا، قابل کے ساتھ جو بچی پیدا ہوئی تھی وہ بچی خوبصورت تھی، اور حابیل کے ساتھ جو بچی پیدا ہوئی تھی وہ اتنی خوبصورت نہیں تھی، خوبصورت تو تھی کیونکہ پہلے کے لوگ زیادہ خوبصورت تھے، پہلے جو انسان جو شروع شروع میں جو پیدا ہوئے ہیں وہ انسان اپنے انتہائی اعلیٰ صفت میں پیدا ہوتے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں ہم نے سنا، 60 ذراعاً، 60 گز یا 7 ہاتھ، 7 ہاتھ ان کا قد تھا، اتنے لمبے تھے، ظاہر سی بات ہے اسکن بھی صاف ہوگا، چمڑا بھی صاف ہوگا۔ تو قابل کے ساتھ جو بچی پیدا ہوئی تھی وہ خوبصورت زیادہ تھی،
اور حابیل کے ساتھ جو بچی پیدا ہوتی وہ کم خوبصورت تھی. اب قابیل کو شادی کرنا تھا کس سے؟ حابیل کے ساتھ جو بچی پیدا ہوئی تھی اس سے, اور وہ کم خوبصورت تھی. اور حابیل کو قابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی بچی سے شادی کرنا تھا. اس نے کیا کیا, قابیل نے جب شادی کی باری آئی تو اس نے انکار کر دیا. اس نے کہا کہ میں حابیل کی جو بہن ہے یعنی حابیل کے ساتھ جو پیدا ہوئی ہے میں اس سے شادی نہیں کروں گا, میں اپنی اس بہن کے ساتھ شادی کروں گا جو میرے ساتھ پیدا ہوئی ہے کیونکہ یہ زیادہ خوبصورت ہے. اب اس کو لے کر کے ان کے درمیان اختلاف ہو گیا. حضرت آدم علیہ السلام تک جب معاملہ پہنچا, حضرت آدم علیہ السلام نے یہ فیصلہ کیا کہ تم دونوں قربانی پیش کرو, تم میں سے جس کی بھی قربانی اللہ رب العالمین قبول کر لے گا اس کی شادی اس خوبصورت لڑکی سے کرا دی جائے گی جو قابل کے ساتھ پیدا ہوئی ہے. چنانچہ دونوں نے قربانیاں پیش کیں. اب قربانیاں کیا پیش کیں اس کے بارے میں بھی مختلف روایات ہیں, کچھ جانور کی قربانیاں کہتے ہیں, کچھ مال کی قربانیاں کہتے ہیں, بہرحال کوئی بھی قربانی پیش کی اللہ رب العالمین کے راہ میں. اللہ رب العالمین نے ایک بیٹی کی قربانی قبول کر لی, حابیل کی قربانی, اور قابیل کی قربانی اللہ نے قبول نہیں کی. تو جب قربانی قبول نہیں ہوئی, اور قربانی ایک تو قربانی قبول نہیں ہوئی اس کا بھی ان کے اندر ٹینشن تھا, پریشر تھا, اور دوسرا یہ کہ شادی بھی جس سے کرنا چاہتے تھے اس سے نہیں ہو سکتی, تو لہذا قابیل کو غصہ آیا اور پھر وہاں سے ایک داستان شروع ہوئی انسانیت میں پہلے قتل کی پہلے مرڈر کی. قابیل نے کہا کہ میں تجھے مار دوں گا حابیل سے. تو حابیل نے کیا کہا, انتہائی شرافت کے ساتھ اس نے کہا, لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک, تمہیں اگر مجھے مارنا ہو تو مارنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھاؤ, لیکن میں تمہیں قتل کرنے کے لیے, میں تمہیں مارنے کے لیے اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا, میں اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہتا ہوں, میں قتل کے الزام میں نہیں شامل ہوں گا. اور اس نے یہ کہا کہ انی ارید ان تبوء باسمی واسمی کا فتکون من اصحاب النار, میں کچھ بھی نہیں کہوں گا, تمہیں جو کرنا ہو وہ کرو, اگر تم نے غلط کام کیا تو تم جہنمیوں میں سے ہو جاؤ گے, تم جہنم میں داخل ہو جاؤ گے. وذالک جزاء الظالمین, اللہ رب العالمین نے فرمایا یہی ظالموں کا بدلہ ہوتا ہے. یہ حابیل نے بڑا ہی بہتر طریقہ اختیار کیا. کاش کہ آج کے لوگ بھی حابیل کی طرح سے بننے کی کوشش کریں اختلافات کے وقت میں, لڑائی کے وقت میں. اور اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کے اس بیٹے کی مثال بھی بیان کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے بارے میں گفتگو کی کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا جس زمانے میں فتنے ہوں گے, اور فتنے بڑے خطرناک ہوں گے, تاریخ قسم کے فتنے, ہر کوئی انسان ان فتنوں میں شامل ہو جائے گا, قتل و خونریزی ہوگی, لوگ ایک دوسرے کو مار رہے ہوں گے, قتل کر رہے ہوں گے, مرڈر کر رہے ہوں گے. صحابہ کرام میں سے کسی نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم اس وقت کیا کریں گے, ہمارا کیا معاملہ ہونا چاہیے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کن کبنی آدم, تم اس وقت اسی طرح ہو جانا جیسے آدم کا بیٹا تھا. کون بیٹا؟ حابیل. حابیل نے کیا کہا تھا کہ میں اپنا ہاتھ اٹھانے والا نہیں ہوں تمہارے اوپر, تم اگر مجھے مارنا چاہتے ہو مارو, لیکن میں تمہیں نہیں مار سکتا. اس طرح سے ہمیں ہونا چاہیے, اگر ہم اپنے آپ کو بچا کر کے رکھیں گے تو بہت سارے فتنے ختم ہو جائیں گے. ہندوستان کے اندر یا جہاں بھی فسادات ہوتے ہیں, یا مسلم اور غیر مسلموں کے درمیان جتنے بھی فسادات ہوتے ہیں, وہاں دونوں طرف کی غلطیاں رہتی ہیں. ہم لوگوں کی غلطی کیا رہتی ہے؟ ہم لوگوں کی غلطی یہ رہتی ہے کہ ہم صبر کرنے والوں میں سے نہیں ہوتے. اگر کسی نے ہمیں کچھ برا بھلا کہہ دیا تو ہم اس کی گردن ہی نکال دینا چاہتے ہیں, اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, ایک خطرناک قسم کے خوریزی کا بازار شروع ہو جاتا ہے, بازار گرم ہو جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد پورا کا پورا شہر بھی برباد ہو جاتا ہے. اگر ہم حابیل کی طرح سے بنے تو ہمارے لیے اس میں عافیت ہے. چنانچہ یہ قابل اور حابیل کا جب مسئلہ ہوا تو آگے چل کر کے قابل نے حابیل کو قتل کر دیا, اور اس کے بعد قتل کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ بڑا ہی نادم ہوا, فاصبح من النادمین, بہت ہی افسوس اس نے کیا کہ میں نے یہ کیا کام کر دیا, مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا. اور قتل کرنے کے بعد اس کو یعنی حابیل کو کیسے دفن کریں, ابھی تک دفن کا مسئلہ بھی وہاں پر نہیں آیا تھا. اور شاید اس واقعے سے اندازہ لگا کر کے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انسانوں میں سب سے پہلے وفات پانے والے حابیل تھے, کیونکہ اس وقت یہ طریقہ پتہ نہیں تھا کہ انسانوں کے مرنے کے بعد کون سا طریقہ اختیار کرنا چاہیے, کیسے ان کا انتم سنسکار کرنا چاہیے, کیسے ان کو آخری وداعی دینی چاہیے, یعنی دنیا سے آخری وداعی. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا فبعث اللہ غرابا یبحث فی الارض لیریہ کیف یواری سوء اخیہ, تو وہ قابل قتل کرنے کے بعد شرمندگی کی حالت میں بیٹھا ہوا تھا کہ اس وقت اللہ رب العالمین نے ایک کوے کو بھیجا, اور وہ کوا فبعث اللہ غرابا یبحث فی الارض, وہ کوا اوپر سے زمین کو ڈھونڈ رہا تھا,
وہ کیوں ڈھونڈ رہا تھا؟ تاکہ وہ اپنے ایک دوسرے کوے کی لاش کو دفن کر سکے. ایک دوسرے کوے کا انتقال ہوا تھا اس وقت, تو وہ کوا آیا, اس نے اپنے چونچ وغیرہ کے ذریعے سے, اپنے پیر سے اس نے زمین کھودی اور چھوٹا سا گڈھا کر کے کوے کو اس کے اندر ڈالا, اور پھر اس کے اوپر چونچ سے ہی اس نے مٹی ڈال دی, اور یہ سارا نظارہ قابیل دیکھ رہے تھے. اور یہیں سے اللہ رب العالمین نے انسانوں کو یہ سکھایا کہ اگر انسانوں کی وفات ہو جائے تو ان کو مٹی کے اندر دفن کرنا ہے. اور اللہ رب العالمین نے اسی چیز کا ذکر بھی کیا کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتاً اخرى, ہم نے اسی مٹی سے تمہیں پیدا کیا ہے اور اسی مٹی میں ہم تمہیں واپس بھی لوٹائیں گے اور اسی مٹی سے ہم تمہیں دوبارہ زندہ بھی کریں گے. تو فطرت, آپ یہاں پر اس چیز کو بھی غور کر سکتے ہیں, اس چیز پر بھی کہ فطرت میں کیا ہے. فطرت میں یہ ہے کہ اگر انسان مر جائے تو اس کو دفن کرنا چاہیے. اب جن لوگوں نے جلانے کا طریقہ اختیار کیا ہوا ہے یا جن لوگوں نے جسم کے اوپر گھی وغیرہ لگا کر کے اور پرندوں کے حوالے کر دینے کا طریقہ اختیار کیا ہوا, جیسے پارسیوں کا طریقہ ہے, پارسیوں کے ہاں قبرستان میں ہی ہوتا ہے, اگر کوئی شخص مر جاتا ہے اچھا اس کے جسم پہ گھی لگاتے ہیں اور اس کو ایسے ہی کھلے میدان میں چھوڑ دیتے ہیں. ان کا ماننا کیا ہے کہ اب انسان تو مر گیا ہے, اس کے باڈی سے دوسرے لوگ فائدہ اٹھائیں, پھر وہ چیل کوے آ کر کے اس کی باڈی کے گوشت کو توڑتے رہتے ہیں, یا جانور بھی کبھی کبھار جو کتے وغیرہ ہوتے ہیں وہ اس کے گوشت کو توڑ دیتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ ایک غیر فطری طریقہ ہے, غیر اخلاقی طریقہ ہے. انسان کو اللہ رب العالمین نے عزت بخشی ہے تو انسان زندہ ہوتے ہوئے بھی معزز ہے, مرنے کے بعد بھی معزز ہے. اور اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسر عظم المیت کا کسر ہی حیا, اگر کوئی مردہ ہے اور مردہ ہونے کے بعد اگر آپ اس کی ہڈی توڑتے ہو, یعنی مردے کو بھی اگر آپ مارتے ہو تو وہ اس کو زندہ ہونے کی حالت میں مارنے کی طرح سے, اس لیے مردے کو بھی تکلیف پہنچانے سے ہماری شریعت میں منع کیا گیا. اور اسی وجہ سے جنگ کے میدان میں اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا کہ اگر آپ نے کسی کو قتل کر دیا ہے تو قتل کرنے کے بعد آپ اس کو بوٹی بوٹی مت کرنا, جس کو مسلح کہا جاتا ہے. پہلے کے زمانے میں جب خونخوار جنگیں ہوا کرتی تھیں, مرنے کے بعد کان کاٹ لیتے تھے, ناک کاٹ لیتے تھے, پیر وغیرہ کاٹ کر کے الگ کر دیا جاتا تھا, وہ پوری بھڑاس نکالی جاتی تھی, پورا غصہ نکالا جاتا تھا, جیسا کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہوا کہ ان کا کلیجہ نکال کر کے بھی چبایا گیا تھا. تو یہ مسئلہ ہے, ہماری شریعت اسلامیہ نے ان چیزوں سے منع کیا ہے. میں یہ باتیں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اسلام میں انسانیت کتنی ہے. آج لوگ, ابھی کچھ دنوں پہلے چائنا کی حکومت نے کیا یہ کہنے کی کوشش کی کہ اسلام کو ہمیں سوشلائز کرنا ہے, یعنی اسلام کے اندر ہمیں تہذیب لانی ہے. اسلام میں تہذیب نہیں ہے, اسلام کو مہذب بنانا ہے, اسلام کے اندر معاشرے کا نظام نہیں ہے. اس طرح کی باتیں وہ لوگ کہتے ہیں کیونکہ وہ لوگ جاہل ہیں, انہوں نے کبھی اسلام کو پڑھا نہیں ہے. اسلام ہی میں انسانیت ہے, اور انسانیت اسلام سے بڑھ کر کے انسانیت ہے ہی نہیں. اسلام سے ہٹ کر کے اگر آپ انسانیت دیکھنا چاہیں گے تو انسانیت نہیں ہے. تو خیر یہ الگ ایک ٹاپک ہے کہ اسلام کس طریقے سے ہیومینٹی کی تعلیم دیتا ہے, انسانیت کی تعلیم دیتا ہے. یہ اس کی مثال ہے کہ اللہ رب العالمین نے انسانوں کو ایک طریقہ سکھایا کہ اگر انسان مر جائے تو اس کی عزت کرتے ہوئے اس کو دفن کرو, نہ یہ کہ اس کو آپ آگ میں جلا دو یا پرندوں کے یا جانوروں کے کھانے کے لیے چھوڑ دو. تو حابیل اور قابیل کا یہ قصہ ہے. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے کہ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو حضرت آدم علیہ السلام حابیل کے اس دنیا سے چلے جانے کی وجہ سے بڑے مایوس ہوئے, اور اس کے بعد پھر اللہ رب العالمین نے ان کو بیٹا عطا کیا, تو اس بیٹے کا نام حضرت آدم علیہ السلام نے شیث رکھا, شیث, شین یا سا, شیث اس کا نام اس وجہ سے رکھا گیا کیونکہ شیث کا معنی ہوتا ہے گفٹ, تحفہ اور ہدیہ. حضرت آدم علیہ السلام اپنے ایک اچھے بیٹے سے مایوس ہو گئے, یعنی ایک اچھے بیٹے کو آپ نے کھو دیا تھا, تو اس کی جگہ پر اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو شیث عطا کیا, اس لیے اس کا نام حضرت آدم علیہ السلام نے شیث رکھا, گفٹ رکھا. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو اب انسان موجود ہیں, یعنی ہم اور آپ, یہ سب کے سب شیث کی اولاد میں سے ہیں, کیونکہ قابیل اور حابیل کی جو نسل ہے یہ نسلیں زیادہ دنوں تک نہیں چلی, یہ نسلیں کچھ دنوں تک چل کر کے ختم ہو گئیں, لیکن شیث کی نسل ایک لمبی مدت تک چلی, حتیٰ کہ جتنے بھی انسان آج موجود ہیں دنیا کے اندر سب شیث کی اولاد ہیں,
یعنی شیز جو حضرت آدم علیہ السلام کے لڑکے ہیں انہی کے سارے لوگ جتنے بھی ہیں اور قیامت تک جتنے بھی آئیں گے سب شیز کی نسل سے ہوں گے. اس کے بعد اور لمبی تفصیل گھر میں گھر کہاں تھا ان کا, حضرت آدم علیہ السلام کا کیسے رہتے تھے, کیا کھاتے تھے, کیا پیتے تھے, یہ ساری باتیں کہیں بھی بیان نہیں کی گئیں. لہذا جو بھی آپ کو ان چیزوں کے بارے میں تفصیل بتائے کہ حضرت آدم علیہ السلام کیا کھاتے تھے, کیا پیتے تھے, آپ سمجھ لیں کہ وہ اپنی طرف سے یا اہل تاریخ نے جو بیان کیا ہے ان کی باتیں وہ بیان کر رہا ہے. ان تمام چیزوں کا ذکر قرآن اور حدیث میں موجود نہیں ہے. وفات آدم کا ذکر موجود ہے, حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا, اور ان کی وفات سے پہلے یہ ذکر کرنا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر کتنی تھی. جیسا کہ میں نے اشارہ کیا تھا, حضرت آدم علیہ السلام کی عمر کے سلسلے میں سنن ترمذی کی ایک روایت ہے, حدیث نمبر 3368. شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تھا, پیدا کرنے کے بعد فرشتوں کو سجدہ کرایا, وہ سب ہونے کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے پاس بلایا. اپنے پاس بلانے کے بعد اللہ رب العالمین نے اپنے دونوں ہاتھ ان کے سامنے کیے, اور دونوں ہاتھ سامنے کرنے کے بعد اللہ نے کہا کہ دونوں ہاتھ میں سے کوئی ایک ہاتھ چوز کرو, ایک ہاتھ منتخب کرو. آگے بڑھنے سے قبل میں ایک اشکال, ایک ڈاؤٹ دور کر دینا چاہتا ہوں جو پچھلے درس میں بھی پیدا ہوا تھا اور یہاں بھی پیدا ہو سکتا ہے, کہ کیا حضرت آدم علیہ السلام نے ڈائریکٹ اللہ رب العالمین کو دیکھا؟ کیونکہ یہ جو جتنے بھی واقعات ہیں, حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے بنایا, فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا, یہ سارے واقعات بتانے سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اللہ رب العالمین کو حضرت آدم علیہ السلام نے دیکھا ہے. تو اس کا کیا جواب ہے؟ کیا حضرت آدم علیہ السلام کو دیکھا ہے اللہ رب العالمین نے؟ واللہ اعلم. اصل بات یہ ہے کہ ہمارے عقیدے میں, علماء اہل سنہ والجماعہ کے عقیدے میں بتائی جاتی ہے, اور یہ بات ہے بھی قرآن کریم سے, یہ بات ثابت ہے, لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار. انسان جب تک دنیا کی زندگی میں ہے, انسان دنیا کی زندگی میں رہتے ہوئے اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھ سکتا. اگر آپ دنیا میں ہیں اللہ رب العالمین کو دیکھ ہی نہیں سکتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی نہیں دیکھ سکے, انہوں نے خواہش کی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں دیکھا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت سارے لوگوں کو ڈاؤٹ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کا دیدار کیا, ایسا نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا, صحیح مسلم کی روایت ہے, پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نور انا ارا, اللہ رب العالمین تو نور ہے, میں اس کو کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ اور اللہ نے فرمایا لا تدرک الابصار, نگاہیں اس کو دیکھ نہیں سکتی. وہو یدرک الابصار, وہ نگاہوں کو دیکھتا ہے, وہ انسانوں کو دیکھ سکتا ہے. اسی لیے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ ربی ارینی انظر الیک, اے میرے رب میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں, تو اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا تھا؟ لن ترانی, آپ ہرگز نہیں دیکھ سکتے, ولیکن انظر الی الجبل, اس پہاڑ کو دیکھو, اگر میری تجلی اس کے اوپر ہوگی, اگر وہ پہاڑ اپنی جگہ پر ثابت قدم رہا, ٹھہرا رہا, تو تم مجھے دیکھ سکتے ہو. اللہ رب العالمین کی ذرا سی تجلی ہوئی پہاڑ کے اوپر تو پہاڑ کیا ہوا؟ ریزہ ریزہ ہو گیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام غشی کھا کر کے گر گئے. تو یہ تو حال ہے اللہ رب العالمین کی تجلی کا, پھر اللہ رب العالمین کو دیکھ کیسے سکتا ہے؟ تو دنیا کی زندگی میں انسان اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھ سکتا, لیکن کیا قیامت کے بعد جب جنت میں ہوں گے لوگ تو اللہ رب العالمین کا دیدار ہوگا؟ بالکل ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انکم سترون ربکم کما ترون القمر لیلۃ البدر, یقیناً تم جنت میں اللہ رب العالمین کا دیدار ویسے ہی کرو گے جیسے کہ چودہویں کے چاند کا دیدار کرتے ہو. چودہویں کے چاند کو دیکھنے میں کوئی مشکل ہوتی ہے؟ کوئی آنکھوں میں روشنی لگتی نہیں لگتی, انسان آسانی کے ساتھ چاند کو دیکھ لیتا ہے, چودہویں کا چاند, فل مون, آسانی سے ہم دیکھ لیتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کا دیدار کریں گے, لیکن یہ جنت میں. تو حضرت آدم علیہ السلام بھی کہاں تھے؟ جنت میں تھے. یہ سارے مسائل جب ہوئے ہیں, حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تھے, تو ہو سکتا ہے انہوں نے اللہ رب العالمین کا دیدار کیا ہو, اور ہو بھی سکتا ہے اللہ رب العالمین کا دیدار نہیں کیا ہو. تو جن چیزوں کے بارے میں وضاحت اور تفصیل موجود نہیں ہے, ان چیزوں کے بارے میں ہمیں سوالات میں نہیں پڑھنا چاہیے. تو یہ جو میں واقعہ بیان کر رہا تھا سنن ترمذی کا, کہ اللہ رب العالمین نے اپنے دونوں ہاتھ ان کو دکھائے اور کہا کہ دونوں ہاتھ میں سے کوئی چوز کرو, حضرت آدم علیہ السلام نے رائٹ ہینڈ, جو داہنا ہاتھ ہے اللہ رب العالمین کا, وہ منتخب کیا, اور اللہ رب العالمین کے دونوں ہاتھ داہنے, جیسے ہمارے یہاں لیفٹ رائٹ ہوتا ہے, اللہ رب العالمین کے لیفٹ رائٹ کا کمبینیشن نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وکلتا یدیہ یمینا,
اللہ رب العالمین کے دونوں ہاتھ کیا ہے؟ داہنے. تو دونوں ہاتھ داہنے, ایک ہاتھ منتخب کیا, اللہ رب العالمین نے وہ ہاتھ کھول کر کے دکھایا, اس میں حضرت آدم علیہ السلام کی ذریت تھی, جو ہم سب تھے اس میں, ہم سب اللہ رب العالمین کے ایک ہاتھ میں. کتنی عظیم قدرت ہے اللہ رب العالمین کی. اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا, اے اللہ یہ کیا ہے, مٹھی میں کیا ہے؟ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا, ہذہ ذریتک, یا ہؤلاء ذریتک, یہ تمہاری آل و اولاد ہے, تمہاری نسل سے پیدا ہونے والے تمہارے بچے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام ان کو غور سے دیکھنے لگے, اور انہی کے درمیان حضرت آدم علیہ السلام نے ایک چمکتا ہوا چہرہ دیکھا, اور جتنے لوگ بھی حضرت آدم علیہ السلام کو اس وقت دکھائے گئے, سب کی پیشانی پر ان کی عمریں لکھی ہوئی تھیں. یہ کتنی عمر گزارے گا دنیا کے اندر, سب کی زندگی لکھی ہوئی تھی. حضرت آدم علیہ السلام نے ایک چمکتا ہوا چہرہ دیکھا, تو اللہ رب العالمین سے پوچھا, اے اللہ یہ کون ہے؟ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا, یہ حضرت داؤد علیہ السلام ہیں, حضرت سلیمان علیہ السلام کے والد, جن کے بارے میں فجر کے درس میں سورہ نمل کی گفتگو چل رہی ہے. تو یہ حضرت داؤد علیہ السلام ہیں, اللہ رب العالمین نے فرمایا. حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا, اے اللہ ان کی عمر کتنی ہے؟ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا, ان کی عمر 40 سال ہے, 40 ایئرس. تو حضرت آدم علیہ السلام نے کہا, اے اللہ رب العالمین ان کی عمر تو بہت کم ہے, ان کی عمر تھوڑی سی بڑھا دی جائے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ میں نے جو فیصلہ کرنا تھا میں نے کر دیا, اب ہر ایک کی عمر لکھی جا چکی ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کی عمر 40 سال لکھی جا چکی ہے, تو 40 سال ہے. تو اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ اگر بات ایسی ہے تو اے اللہ تو میری عمر میں سے لے کر کے تو حضرت داؤد علیہ السلام کو دے دے, میری عمر کا 60 سال, 60 سال تو داؤد علیہ السلام کو دے دے, لہذا ان کی عمر کتنی ہو جائے گی, 100 سال کی ہو جائے گی, 40 + 60 100 سال کی ان کی عمر ہو جائے گی. چنانچہ اللہ رب العالمین نے اس وقت ان کو کہا, آدم سوچ لو, غور کر لو تم کیا بات کہہ رہے ہو, اس کو سوچ لو. حضرت آدم علیہ السلام نے کہا, اے اللہ رب العالمین میں نے آپ سے دعا کی ہے, میں نے تجھ سے دعا کی ہے, اگر ایسا ہو گیا تو اچھی بات ہے. چنانچہ یہ واقعہ ہو گیا اس وقت کا. پھر جب حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا کے اندر مکمل زندگی گزار لی اور ان کی وفات کا وقت قریب آیا, تو فرشتے ان کی روح نکالنے کے لیے آئے. اور حضرت آدم علیہ السلام کی اسی حدیث میں یہ بھی ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام دنیا پر اترے تھے, اللہ رب العالمین نے جو ان کی عمر بتائی تھی اس کو گن رہے تھے, اللہ رب العالمین نے جتنی بھی ان کی عمر بتائی تھی اس کو گنتے رہتے تھے. تو جب فرشتے ان کی روح قبض کرنے کے لیے آئے تو فرشتوں سے انہوں نے پوچھا, کس لیے آئے ہو تم؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی روح قبض کرنے آئے ہیں, آپ کی وفات کا وقت ہو گیا, اب آپ کو جانا ہے اس دنیا سے. حضرت آدم علیہ السلام نے کہا, میں اس دن سے گنتے ہوئے آ رہا ہوں, ابھی 60 سال باقی ہیں, ابھی تم پہلے چلے آئے, وقت سے پہلے چلے آئے. تو فرشتوں نے کہا کہ وہ 60 سال باقی نہیں ہے, وہ 60 سال تو آپ نے دے دیے تھے, اپنے بیٹے حضرت داؤد علیہ السلام کو دے دیے تھے, وہ 60 سال کہاں باقی بچے. چنانچہ حدیث میں یہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے انکار کر دیا, ہو سکتا ہے وہ بھول گئے ہوں, کیونکہ انسان کیا ہے, بھولنے کا ہے, اور انسان کچھ لوگوں کے ہاں نسیان سے ہے, نسیان میں نے بھولنا. حضرت آدم علیہ السلام بھول گئے اور انہوں نے کہہ دیا کہ میں نے ایسا کب کہا تھا, حالانکہ جنت میں اس وقت انہوں نے یہ بات کہی تھی. چنانچہ اللہ رب العالمین نے ایک دوسری روایت ہے, یہ تو صحیح روایت ہے اتنی, ایک جو دوسری روایت ہے اس میں اتنا اضافہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے دونوں کو پوری عمر دی, حضرت داؤد علیہ السلام کو 100 سال دے دیے اور ان کے جو عمر بنتے تھے وہ پورے کر دیے, اور وہ عمر کتنی تھی, 1000 سال کی تھی. حضرت آدم علیہ السلام 1000 سال رہے, یعنی جب فرشتہ ان کے پاس آیا تھا تو 940 سال ہوئے تھے, لہذا حضرت آدم علیہ السلام کے لیے بھی ان کی عمر مکمل کی گئی اور حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے بھی ان کی عمر مکمل کی گئی. اس سے پتہ یہ چلا کہ حضرت آدم علیہ السلام 1000 سال تک اس دنیا کے اندر رہے. اور ان کی وفات کے روح نکالنے کے وقت کا ایک اور قصہ ہے, جب اخیر میں جب ان کی وفات ہوئی ہے, حضرت آدم علیہ السلام جب بیمار ہوئے, یہ جو روایت میں بیان کر رہا ہوں مسند احمد کی روایت ہے, بعض علماء نے ضعیف قرار دیا ہے, بعض علماء نے صحیح قرار دیا ہے, حضرت آدم علیہ السلام جب بیمار ہوئے تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا اور کہا کہ مجھے جنت کے پھل کھانے کی طلب ہو رہی ہے, مجھے خواہش ہو رہی ہے جنت کا پھل میں کھاؤں, تو جاؤ دیکھو کہیں جنت کے جیسا پھل کہیں ملے تو اس کو لے کر کے آؤ. حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے گئے, نکلے اور ان کے ہاتھ میں وہ پھاوڑے وغیرہ, کدال وغیرہ سب تھے جس سے کھیتی کی جاتی ہے یا جس سے پھل وغیرہ توڑے جاتے ہیں, پودے لگائے, وہ سب موجود تھے. جب وہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے جا رہے تھے تو فرشتوں سے ملاقات ہو گئی. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں جب انسان کم تھے تو وہ فرشتوں کو دیکھ سکتے تھے, ان کی حس, ان کا سنس اتنا اسٹرانگ تھا کہ وہ فرشتوں کو دیکھ لیتے تھے. ابھی آگے آئے گا کہ حضرت حوا علیہ السلام نے بھی فرشتوں کو دیکھا, تو ان کے بیٹوں نے فرشتوں کو دیکھا, فرشتوں سے ملاقات ہوئی, فرشتوں نے پوچھا
حضرت آدم علیہ السلام کی بیٹوں سے کہاں جا رہے ہو آپ لوگ؟ انہوں نے کہا کہ ابو بیمار ہیں اور انہوں نے جنت کا پھل کھانے کی خواہش کی ہے، تو ہم دیکھنے نکلے ہیں کہیں جنت کا کوئی پھل مل جائے اور ان کو کھلا دیں۔ تو فرشتوں نے کہا کہ ان کی روح تو قبض کر لی گئی ہے، اور ان کی روح کیسے قبض کی گئی تھی؟ فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس گئے، جب حضرت آدم علیہ السلام کے پاس گئے تو حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو دیکھا، فرشتوں کو، ان کے ساتھ حضرت حوا علیہ السلام بھی موجود تھیں۔ حضرت حوا علیہ السلام نے جیسے ہی فرشتوں کو دیکھا وہ حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ چمٹ گئی، ان کو پتہ چل گیا کہ اب یہ روح نکالنے کے لیے آئے۔ محبت جو ہوتی ہے بیوی کی اپنے شوہر سے، حضرت حوا نے ان کو، حضرت آدم علیہ السلام کو چپکا لیا اپنے سے اور چھوڑ نہیں رہی تھی، لیکن حضرت آدم علیہ السلام نے کہا الی کی عنی، مجھے چھوڑو، اس سے پہلے بھی میں تمہاری وجہ سے ہی گمراہ ہو چکا ہوں، یعنی جنت میں تمہارے ہی وجہ سے میں نے وہ پھل کھایا تھا، تمہارے وجہ سے، مطلب دونوں کی غلطی تھی، لیکن بہکانے میں یا بات کو پیش کرنے میں ان کا بھی ایک رول تھا۔ یہاں پر یہ مراد نہیں ہے کہ عورتوں کی تنقیص ہے، عورتوں کی توہین ہے، ورنہ میں نے ذکر کیا تھا پہلے درس میں کہ گناہ میں دونوں برابر کے شریک تھے، حضرت آدم علیہ السلام بھی اور حضرت حوا علیہ السلام بھی، کسی ایک کے اوپر وبال نہیں ڈالا جا سکتا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ مجھ سے دور ہو جاؤ، اس سے پہلے میرے ساتھ یہ غلطی ہوئی تھی تمہاری ہی وجہ سے۔ چنانچہ وہ دور ہوئیں، حضرت آدم علیہ السلام کے قریب آئے، فرشتے جنت کا کفن لے کر کے آئے تھے، جنت کی خوشبو ان کے ہاتھوں میں تھی، ان کی روح کو نکالا، اور جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری ڈیٹیل بتائی ہے کہ جب مومن کی روح نکالی جاتی ہے تو ایک صاف ستھرا جنت کا مخمل کا کپڑا ہوتا ہے، اس کے اندر روح کو ڈالا جاتا ہے، اور پھر اس روح سے بہترین قسم کی خوشبو پھوٹتی ہے، اور ایسی خوشبو پھوٹتی ہے کہ دنیا میں موجود جتنے بھی فرشتے ہوتے ہیں سارے فرشتے اس خوشبو کو محسوس کرتے ہیں۔ اور جب وہ فرشتے، روح لے کر کے جانے والے جو فرشتے ہیں، جب جا رہے ہوتے ہیں، جتنے بھی دنیا میں فرشتے ہوتے ہیں سب پوچھتے ہیں کس کی روح ہے بھائی، نام تو بتاتے جاؤ، کس کی روح لے کر کے جا رہے ہیں، وہ اس کا بہترین نام بتاتے ہیں۔ اسی طرح حضرت آدم علیہ السلام کی روح نکال کر کے وہ لوگ لے کر کے چلے گئے۔ تو وہاں پر ملاقات ہوئی جب حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں سے، تو ان لوگوں، ان فرشتوں نے کہا کہ آپ کے والد کی روح قبض کر لی گئی۔ چنانچہ پھر ان کے بیٹے بھی واپس آئے اور فرشتے بھی ان کے ساتھ واپس آئے، اور فرشتوں نے ہی ان کو کفن دیا، روح تو لے کر کے چلے گئے لیکن دوسرے فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو غسل دیا، ان کو کفن بھی دیا، اور فرشتوں نے ہی خود حضرت آدم علیہ السلام کے لیے قبر کھودی، اور قبر کھودنے کے بعد لحد بنائی، لحد وہ صندوق والی جو قبر ہمارے ہاں بنائی جاتی ہے، وہ قبر بنائی حضرت آدم علیہ السلام کے لیے، اور انہوں نے ہی ان کو دفن کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے جتنے بیٹے تھے وہ بیٹے آس پاس کھڑے ہو کر کے یہ پورا قصہ اور یہ پورا واقعہ اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ اس کے بعد جب کفن دفن سے فارغ ہوئے تو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں سے فرشتوں نے کہا ہذہ سنت بنی آدم، یہی انسانوں کا طریقہ ہوگا آگے چل کر کے، یعنی پورا پھر سے دکھایا کہ کیسے ایک انسان کو کفن دفن کرنا چاہیے، اور نماز جنازہ کا بھی ذکر ہے کہ فرشتوں نے نماز جنازہ بھی پڑھی تھی، تو پورا وہاں پر طریقہ انہوں نے دکھایا تھا کہ ایک انسان کا اگر وفات ہو جائے تو تم اس کے ساتھ یہ معاملہ کرنا۔ تو یہ حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ ہے۔ ایک اور روایت ملتی ہے جس روایت کا تعلق حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی سے نہیں ہے، اور اس روایت کے بارے میں آپ لوگوں نے گزشتہ درس میں سوال بھی کیا تھا، حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان بحث کا مسئلہ، کنورسیشن، ایک گفتگو ہوئی تھی، ایک مناظرہ ہوا تھا، وہ مناظرہ بخاری مسلم کی روایت میں ہے اور بہت ساری حدیثوں میں موجود ہے، کہ اللہ رب العالمین کے پاس حضرت آدم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بحث کی۔ اب آپ غور کریں، حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کی بحث کہاں پر ہوئی؟ اس وجہ سے علماء کرام نے یہ کہا ہے کہ عالم ارواح میں ان کی بحث ہوئی، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی سے اس کا تعلق نہیں ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے بھی اس کا تعلق نہیں، عالم ارواح میں، یعنی جب دونوں روحیں آپس میں ملیں، کہاں پر؟ آسمان میں، جب ان دونوں کے درمیان اس وقت بحث ہوئی تھی۔ بحث کیا ہوئی تھی؟ بحث یہ ہوئی تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو دیکھا، دیکھتے ہی کہا اچھا آپ ہی وہ آدم ہیں، انت آدم، آپ ہی وہ آدم ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، جن کے لیے اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، جن کو اللہ رب العالمین نے جنت میں رکھا، جن کو اللہ رب العالمین نے جنت کی نعمتوں سے نوازا، اور پھر اس کے بعد آپ نے ایک گناہ ایسا کیا، ہم سب کو جنت سے اتروا کر کے زمین میں پہنچا دیا، آپ ہی وہ آدم ہیں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے یہ اعتراض پیش کر دیا، اور یہ صحیح روایت ہے بخاری مسلم کی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے کیا جواب دیا؟ اچھا آپ ہی وہ موسیٰ ہیں، وہ موسیٰ جس کو اللہ رب العالمین نے
نبی بنایا تھا، رسول بنایا تھا، شریعت دے کر کے بھیجا تھا، وہ موسیٰ جس کو اللہ رب العالمین نے توریت عطا کی تھی. توریت پڑھ کر کے آئے، نہیں پڑھ کر کے آئے آپ؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا بالکل توریت میں نے پڑھا ہے، ابھی توریت ان کے اوپر نازل ہوئی، کون نہیں پڑھے گا؟ تو حضرت آدم علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ توریت کے اندر ایک آیت تھی، وہ آیت تم نے پڑھی، اور وہ آیت ہمارے قرآن کریم میں بھی موجود ہے سورہ طہٰ میں، وہ آیت کیا ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا یہ آیت نہیں پڑھی تم نے، وعصا آدم ربہ فغوا، کہ حضرت آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور اس کی وجہ سے وہ گمراہی کا شکار ہوئے. یہ آیت تم نے توریت میں پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی؟ پڑھی تھی، بالکل پڑھی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا. حضرت آدم علیہ السلام نے پھر پوچھا کہ یہ جو آیت تم نے پڑھی تھی کہاں پڑھی تھی؟ توریت میں. ٹھیک ہے، توریت میں پڑھی تھی. یہ تم کو پتا ہے کہ توریت کب لکھی اللہ رب العالمین نے؟ توریت کب لکھا اللہ رب العالمین؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا مجھے معلوم ہے توریت کب لکھا گیا. توریت کب لکھا گیا؟ حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے 40 سال پہلے. ابھی حضرت آدم علیہ السلام پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، اسی وقت اللہ رب العالمین نے سب کچھ لکھ دیا تھا نا کہ دنیا میں کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا ہے، اور وہی بات قرآن کریم بھی اسی وقت کا لکھا ہوا ہے، حضرت آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے پہلے کا بھی لکھا ہوا ہے. اور اسی وجہ سے وہ لوگ ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی تھے اس وقت بھی جب حضرت آدم علیہ السلام پیدا نہیں ہوئے تھے، اور وہ حدیث بھی پیش کرتے ہیں کہ کنت نبیاً و آدم بین الماء والطین، میں تو اس وقت بھی نبی تھا جبکہ آدم پانی اور مٹی کے درمیان میں تھے ابھی، یعنی ابھی ان کی پوری پیدائش بھی نہیں ہوئی تھی تب بھی میں نبی تھا. یہ حدیث صحیح ہے لیکن اس کا معنی غلط پیش کیا جاتا ہے. معنی غلط اس لیے پیش کیا جاتا ہے، اس سے یہ بتانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر موجود تھے اپنے جسم کے حساب سے، ایسا نہیں تھا. بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ کہا کہ میں نبی تھا ابھی آدم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، اس کا مطلب کیا ہے؟ لوح محفوظ میں میرا نبی ہونا لکھا گیا تھا، ساری چیزیں لکھی گئی ہیں حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے. تو پھر حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ توریت کب لکھی گئی؟ 40 سال پہلے، یعنی میرے گناہ کرنے کے 40 سال پہلے. اب جب اللہ رب العالمین نے ایک چیز متعین کر دی ہے کہ وہ چیز ہونی ہے، اور پھر وہ چیز اللہ کے متعین کرنے کی وجہ سے ہوئی، تو پھر آپ مجھے کیسے بلیم کر سکتے ہیں؟ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فحج آدم موسیٰ، حضرت آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام سے جیت گئے، اس بحث میں، اس مباحثے میں جیت گئے. تو یہ ایک واقعہ ہے جو بیان کیا جاتا ہے، لیکن اس کا تعلق کیا ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی سے نہیں ہے، بلکہ کہاں سے ہے؟ عالم ارواح میں، جب روحیں ملتی ہیں اس وقت یہ مکالمہ اور یہ مباحثہ ہوا، اور اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. یہ قصہ ہے حضرت آدم علیہ السلام کا، اور یہ قصہ ہے صرف حضرت آدم علیہ السلام کا نہیں، اس دنیا کے سب سے پہلے انسان کا. اور اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے اس قصے کے ذریعے سے کہ اللہ رب العالمین نے انسان پیدا کیا ہے، اور وہ سارے فلسفے، وہ سارے نظریات، وہ سارے آئیڈیالوجیز جو ہمیں پڑھائے جاتے ہیں کہ انسانوں کو بندر سے پیدا کیا گیا، یعنی انسان پہلے بندر تھا پھر اس کے بعد انسان بنا ہے، یہ سارے فلسفے کیا ہے؟ یہ سارے اٹکل پچو کی باتیں ہیں، لوگوں کے اپنے ذہنوں کی باتیں ہیں. اللہ رب العالمین نے انسان پیدا کیا، اور میں یہ کہتا ہوں کہ جو اس بات کو مانتا ہے یا یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ ہماری اصل پہلے بندر تھی، ہم بندروں سے پیدا ہوئے، تو واقعی وہ بندر تھا. وہ بندروں والی حرکت بھی کرتا ہے آج، ڈانس وانس کرنا، ایسے لوگ بندر ہی سے ہیں. لیکن حقیقت کیا ہے؟ انسان، اللہ رب العالمین نے انسان پیدا کیا. اللہ رب العالمین نے سورہ رحمان میں فرمایا الرحمن علم القرآن خلق الانسان، رحمان وہ ہے جس نے قرآن کریم سکھایا، رحمان وہ ہے جس نے انسان پیدا کیا. اللہ نے یہ نہیں کہا خلق القردہ ثم جعل منه الانسان، کہ اللہ نے پہلے بندر پیدا کیا پھر اس سے انسان بنایا، اللہ نے ایسا نہیں کہا. اللہ نے کیا کہا؟ ڈائریکٹ خلق الانسان، ہم نے انسان پیدا کیا. اور اللہ رب العالمین نے انسان پیدا کرنے کی وہ پیدا کرنے کو پروسیس بھی ذکر کیا، جس کا ذکر میں پچھلے درس میں کر کے آیا ہوں کہ کیسے مٹی کے ذریعے سے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کی. تو یہ انسانیت کی ابتدا کی کہانی ہے، حضرت آدم علیہ السلام کی کہانی ہے، اور سب سے پہلے نبی کی کہانی ہے. اور اس قصے کے اندر بہت ساری عبرتیں، نصیحتیں ہیں جن کے اوپر میں تفصیل کے ساتھ ذکر نہیں کروں گا، لیکن صرف اشارہ کروں گا. سب سے بڑی عبرت اور نصیحت کی چیز ہمارے لیے یہ ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کی نظر میں بڑی معزز مخلوق ہے، بہت عزت والی مخلوق ہے. اللہ نے عزت بخشی ہے، فرشتوں سے سجدہ کرا کے عزت بخشی ہے. اللہ رب العالمین نے انسانوں کو وہ چیز سکھایا جو فرشتوں کو نہیں سکھایا، وہ نام سکھایا جس کا ذکر پہلے آیا. اللہ رب العالمین نے ہمیں قرآن کریم دیا، انبیاء کرام دیے، اولیاء دیے، اتنے لوگ دیے. تو یہ اللہ رب العالمین انسانوں کو عزت بخشی ہے، لہذا اپنے آپ کو پہچانو، آپ انسان ہو، آپ عزت دار ہو،
لہذا ذلیل ہو کر کے اس دنیا کے اندر رہنے کی کوشش مت کرو. اللہ نے آپ کو معزز بنایا ہے, معزز بن کر کے زندگی گزارو. اور معزز کیسے بن سکتے ہو؟ اسلام پر عمل کر کے. اسلام سے ذرا بھی ہٹو گے ذلیل ہو جاؤ گے. اللہ نے فرمایا اولئک کالانعام بل ہم اضل, جو اسلام سے ہٹتے ہیں وہ جانوروں کی طرح سے ہیں یا جانوروں سے بھی وہ زیادہ گمراہ ہیں. دوسرا فائدہ ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے حضرت آدم علیہ السلام کے اس پورے قصے سے کہ شیطان انسان کا دشمن ہے. شیطان انسان کا دشمن ہے. دنیا کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں ہر چیز کے کوئی نہ کوئی دشمن ہے. انسان کا دشمن کون ہے؟ شیطان. ہمیں اس کو اپنا دشمن سمجھنا ہے, اس کو اپنا دوست نہیں بنانا ہے. لیکن ہم نے اس کو اپنا دوست بنایا ہوا ہے. دوست کیسے بنایا ہوا ہے؟ اس کی کہی ہوئی ہر بات مانتے ہیں, جیسا بھی وہ بولتا ہے ویسا کر جاتے ہیں. ہم نے دوست بنایا ہوا. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان الشیطان لکم عدوا فاتخذوه عدوا, شیطان تمہارا دشمن ہے, اس کو دشمن سمجھو. دشمن سمجھو گے تو تم نجات پاؤ گے. اسی طرح اس واقعے سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ ہم انسان ہیں, ہم انسان گناہ کر سکتے ہیں, ہماری فطرت کے اندر داخل ہے. اور کوئی انسان گناہ نہ کرے ہو ہی نہیں سکتا, وہ فرشتے ہیں جو گناہ نہیں کرتے. گناہ کرنے کے بعد ہمارا کیا معاملہ ہونا چاہیے؟ گناہ کرنے کے بعد ہمارا معاملہ انسانی ہونا چاہیے, شیطانی نہیں ہونا چاہیے. اور انسانی صفت کیا ہے؟ گناہ کرنے کے بعد اس کو ندامت کا احساس ہوتا ہے, شرمندہ ہوتا ہے, اس کو شرم محسوس ہوتی ہے, توبہ کرتا ہے, اللہ سے معافی مانگتا ہے, روتا ہے, گڑ گڑاتا ہے. یہ انسانی صفت ہے. شیطانی صفت کیا ہے؟ گناہ کرنے کے باوجود اکڑتا ہے کہ میں نے یہ کیا ہے, میں نے وہ کیا ہے, میں نے اتنے سگریٹ پھونکے ہیں, میں نے اتنے مرڈر کیے ہیں, میں نے یہ وہ. یہ سب ذکر کرنا یہ کیا ہے؟ شیطانی صفت ہے. انسان بنیے, شیطان مت بنیے. اور اس قصے سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے جو سب سے آخری جو واقعہ بیان کیا کہ تقدیر جو ہے, تقدیر اللہ رب العالمین نے بہت پہلے ہی لکھ دی ہے. ساری چیزیں لکھی جا چکی ہیں اور اب دنیا میں اور قیامت تک جو بھی ہوگا وہ سب کچھ لکھا ہوا ہے. توریت بھی وہاں پر لکھی ہوئی ہے, قرآن کریم بھی وہاں پر لکھا ہوا ہے, ساری چیزیں وہاں پر موجود ہیں. اور جو بھی اس دنیا کے اندر ہوتا ہے وہ سب اس لکھے ہوئے کے مطابق ہوتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ جو بھی عبرتیں اور نصیحتیں ہیں حضرت آدم علیہ السلام اور دیگر انبیاء کرام کے قصے میں, ان عبرتوں سے نصیحت پکڑنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.